हब्स ड्रामे की लास्ट एपिसोड में आपको दिखाया जाएगा कि आयशा का दिल उस वक्त मोम हो जाएगा जब वो एक बच्चे को जन्म देगी। माँ बनने का एहसास इसको सब कुछ नज़रअंदाज करने पर मजबूर कर देगा, जिसकी वजह से वो बासित से बहुत दूर हो चुकी थी। आयशा जो पहले किसी की बात नहीं सुन रही थी, सब लोग इसे समझा रहे थे, पर उस वक़्त इस पर कोई असर नहीं हो रहा था। लेकिन जब आयशा अपने हाथों में अपने नौमौलूद बच्चे को उठाएगी तो इसे अपने बच्चे के अलावा कुछ और नज़र नहीं आएगा और वो बच्चे की मोहब्बत में सब कुछ नज़रअंदाज करके बासित के साथ खुशी खुशी ज़िंदगी गुजारने के लिए राज़ी हो जाएगी। वो तलाक के कागजात जो बासित ने इसे दिए थे, इनको फाड़ देगी। दूसरी तरफ बानो भी तलाल के साथ रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो जाएगी, क्योंकि तलाल और ज़ैनब की भी आपस में नहीं बन रही। तलाल ज़ैनब को तलाक देकर बानो से शादी कर लेगा और तलाल का बच्चा भी बानो के साथ ही रहेगा। जोया और आमिर की कहानी जो अभी तक अधूरी रह गई थी, इनके हालात को सही करने के लिए बासित आगे आएगा और आमिर और उसकी फैमिली को इस बात पर कायल कर लेगा कि वो जोया को उसकी गलती के लिए माफ़ कर दें और जोया भी आइंदा कुछ गलत ना करने का वादा करेगी और इस तरह सबकी हैप्पी फैमिली शुरू हो जाएगी। आखिर में दिखाया जाएगा कि बासित अपनी बीवी और बच्चे के साथ खुशो-खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहा है। दूसरी तरफ बानो भी तलाल और उसके बच्चे के साथ अच्छी ज़िंदगी गुजार रही होगी और कुछ अरसे बाद जोया के यहाँ भी औलाद हो जाएगी। अब इस सारी कहानी में सोहा अकेली रह जाएगी। ये कहानी उन लोगों के लिए एक सबक है जो दूसरों का घर तबाह करने की कोशिश करते हैं। वो कभी अपना घर आबाद नहीं कर पाते। कई दफ़ा वो अपनी गलतियों से अपने आप को ख़राब कर लेते हैं या फिर कुदरत इनको सज़ा देती है। हब्स ड्रामे की कहानी आपको कैसी लगी, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हब्स ड्रामे की लास्ट एपिसोड में आपको दिखाया जाएगा कि आयशा का दिल उस वक्त मोम हो जाएगा जब वो एक बच्चे को जन्म देगी। माँ बनने का एहसास इसको सब कुछ नज़रअंदाज करने पर मजबूर कर देगा, जिसकी वजह से वो बासित से बहुत दूर हो चुकी थी। आयशा जो पहले किसी की बात नहीं सुन रही थी, सब लोग इसे समझा रहे थे, पर उस वक़्त इस पर कोई असर नहीं हो रहा था। लेकिन जब आयशा अपने हाथों में अपने नौमौलूद बच्चे को उठाएगी तो इसे अपने बच्चे के अलावा कुछ और नज़र नहीं आएगा और वो बच्चे की मोहब्बत में सब कुछ नज़रअंदाज करके बासित के साथ खुशी खुशी ज़िंदगी गुजारने के लिए राज़ी हो जाएगी। वो तलाक के कागजात जो बासित ने इसे दिए थे, इनको फाड़ देगी। दूसरी तरफ बानो भी तलाल के साथ रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो जाएगी, क्योंकि तलाल और ज़ैनब की भी आपस में नहीं बन रही। तलाल ज़ैनब को तलाक देकर बानो से शादी कर लेगा और तलाल का बच्चा भी बानो के साथ ही रहेगा। जोया और आमिर की कहानी जो अभी तक अधूरी रह गई थी, इनके हालात को सही करने के लिए बासित आगे आएगा और आमिर और उसकी फैमिली को इस बात पर कायल कर लेगा कि वो जोया को उसकी गलती के लिए माफ़ कर दें और जोया भी आइंदा कुछ गलत ना करने का वादा करेगी और इस तरह सबकी हैप्पी फैमिली शुरू हो जाएगी। आखिर में दिखाया जाएगा कि बासित अपनी बीवी और बच्चे के साथ खुशो-खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहा है। दूसरी तरफ बानो भी तलाल और उसके बच्चे के साथ अच्छी ज़िंदगी गुजार रही होगी और कुछ अरसे बाद जोया के यहाँ भी औलाद हो जाएगी। अब इस सारी कहानी में सोहा अकेली रह जाएगी। ये कहानी उन लोगों के लिए एक सबक है जो दूसरों का घर तबाह करने की कोशिश करते हैं। वो कभी अपना घर आबाद नहीं कर पाते। कई दफ़ा वो अपनी गलतियों से अपने आप को ख़राब कर लेते हैं या फिर कुदरत इनको सज़ा देती है। हब्स ड्रामे की कहानी आपको कैसी लगी, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हब्स ड्रामे की लास्ट एपिसोड में आपको दिखाया जाएगा कि आयशा का दिल उस वक्त मोम हो जाएगा जब वो एक बच्चे को जन्म देगी। माँ बनने का एहसास
اس کو سب کچھ نظر انداز کرنے پر مجبور کر دے گا، جس کی وجہ سے وہ باسط سے بہت دور ہو چکی تھی۔ عائشہ جو پہلے کسی کی بات نہیں سن رہی تھی، سب لوگ اسے سمجھا رہے تھے، پر اس وقت اس پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ لیکن جب عائشہ اپنے ہاتھوں میں اپنے نومولود بچے کو اٹھائے گی تو اسے اپنے بچے کے علاوہ کچھ اور نظر نہیں آئے گا، اور وہ بچے کی محبت میں سب کچھ نظر انداز کر کے باسط کے ساتھ خوشی خوشی زندگی گزارنے کے لیے راضی ہو جائے گی۔ وہ طلاق کے کاغذات جو باسط نے اسے دیے تھے ان کو پھاڑ دے گی۔ دوسری طرف بانو بھی طلال کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جائے گی، کیونکہ طلال اور زینب کی بھی آپس میں نہیں بن رہی۔ طلال زینب کو طلاق دے کر بانو سے شادی کر لے گا اور طلال کا بچہ بھی بانو کے ساتھ ہی رہے گا۔ زویا اور عامر کی کہانی جو ابھی تک ادھوری رہ گئی تھی، ان کے حالات کو صحیح کرنے کے لیے باسط آگے آئے گا اور عامر اور اس کی فیملی کو اس بات پر قائل کر لے گا کہ وہ زویا کو اس کی غلطی کے لیے معاف کر دیں، اور زویا بھی آئندہ کچھ غلط نہ کرنے کا وعدہ کرے گی، اور اس طرح سب کی ہیپی فیملی شروع ہو جائے گی۔ آخر میں دکھایا جائے گا کہ باسط اپنی بیوی اور بچے کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہا ہے۔ دوسری طرف بانو بھی طلال اور اس کے بچے کے ساتھ اچھی زندگی گزار رہی ہوگی، اور کچھ عرصے بعد زویا کے ہاں بھی اولاد ہو جائے گی۔ اب اس ساری کہانی میں سوہا اکیلی رہ جائے گی۔ یہ کہانی ان لوگوں کے لیے ایک سبق ہے جو دوسروں کا گھر تباہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ کبھی اپنا گھر آباد نہیں کر پاتے، کئی دفعہ وہ اپنی غلطیوں سے اپنے آپ کو خراب کر لیتے ہیں، یا پھر قدرت ان کو سزا دیتی ہے۔ ہبس ڈرامے کی کہانی آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ہبس ڈرامے کی لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو دکھایا جائے گا کہ عائشہ کا دل اس وقت موم ہو جائے گا جب وہ ایک بچے کو جنم دے گی۔ ماں بننے کا احساس اس کو سب کچھ نظر انداز کرنے پر مجبور کر دے گا، جس کی وجہ سے وہ باسط سے بہت دور ہو چکی تھی۔ عائشہ جو پہلے کسی کی بات نہیں سن رہی تھی، سب لوگ اسے سمجھا رہے تھے، پر اس وقت اس پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ لیکن جب عائشہ اپنے ہاتھوں میں اپنے نومولود بچے کو اٹھائے گی تو اسے اپنے بچے کے علاوہ کچھ اور نظر نہیں آئے گا، اور وہ بچے کی محبت میں سب کچھ نظر انداز کر کے باسط کے ساتھ خوشی خوشی زندگی گزارنے کے لیے راضی ہو جائے گی۔ وہ طلاق کے کاغذات جو باسط نے اسے دیے تھے ان کو پھاڑ دے گی۔ دوسری طرف بانو بھی طلال کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جائے گی، کیونکہ طلال اور زینب کی بھی آپس میں نہیں بن رہی۔ طلال زینب کو طلاق دے کر بانو سے شادی کر لے گا اور طلال کا بچہ بھی بانو کے ساتھ ہی رہے گا۔ زویا اور عامر کی کہانی جو ابھی تک ادھوری رہ گئی تھی، ان کے حالات کو صحیح کرنے کے لیے باسط آگے آئے گا اور عامر اور اس کی فیملی کو اس بات پر قائل کر لے گا کہ وہ زویا کو اس کی غلطی کے لیے معاف کر دیں، اور زویا بھی آئندہ کچھ غلط نہ کرنے کا وعدہ کرے گی، اور اس طرح سب کی ہیپی فیملی شروع ہو جائے گی۔ آخر میں دکھایا جائے گا کہ باسط اپنی بیوی اور بچے کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہا ہے۔ دوسری طرف بانو بھی طلال اور اس کے بچے کے ساتھ اچھی زندگی گزار رہی ہوگی، اور کچھ عرصے بعد زویا کے ہاں بھی اولاد ہو جائے گی۔ اب اس ساری کہانی میں سوہا اکیلی رہ جائے گی۔ یہ کہانی ان لوگوں کے لیے ایک سبق ہے جو دوسروں کا گھر تباہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ کبھی اپنا گھر آباد نہیں کر پاتے، کئی دفعہ وہ اپنی غلطیوں سے اپنے آپ کو خراب کر لیتے ہیں، یا پھر قدرت ان کو سزا دیتی ہے۔ ہبس ڈرامے کی کہانی آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ہبس ڈرامے کی لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو دکھایا جائے گا کہ عائشہ کا دل اس وقت موم ہو جائے گا جب وہ ایک بچے کو جنم دے گی۔ ماں بننے کا احساس اس کو سب کچھ نظر انداز کرنے پر مجبور کر دے گا، جس کی وجہ سے وہ باسط سے بہت دور ہو چکی تھی۔ عائشہ جو پہلے کسی کی بات نہیں سن رہی تھی،
सब लोग इसे समझा रहे थे पर उस वक़्त इस पर कोई असर नहीं हो रहा था। लेकिन जब आयशा अपने हाथों में अपने नौमौलूद बच्चे को उठाएगी तो इसे अपने बच्चे के अलावा कुछ और नज़र नहीं आएगा और वो बच्चे की मोहब्बत में सब कुछ नज़रअंदाज करके बासित के साथ खुशी खुशी ज़िंदगी गुजारने के लिए राज़ी हो जाएगी। वो तलाक के कागजात जो बासित ने इसे दिए थे इनको फाड़ देगी। दूसरी तरफ बानो भी तलाल के साथ रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो जाएगी क्योंकि तलाल और ज़ैनब की भी आपस में नहीं बन रही। तलाल ज़ैनब को तलाक देकर बानो से शादी कर लेगा और तलाल का बच्चा भी बानो के साथ ही रहेगा। ज़ोया और आमिर की कहानी जो अभी तक अधूरी रह गई थी, इनके हालात को सही करने के लिए बासित आगे आएगा और आमिर और उसकी फैमिली को इस बात पर कायल कर लेगा कि वो ज़ोया को उसकी गलती के लिए माफ़ कर दें और ज़ोया भी आइंदा कुछ गलत ना करने का वादा करेगी और इस तरह सबकी हैप्पी फैमिली शुरू हो जाएगी। आखिर में दिखाया जाएगा कि बासित अपनी बीवी और बच्चे के साथ खुशो खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहा है। दूसरी तरफ बानो भी तलाल और उसके बच्चे के साथ अच्छी ज़िंदगी गुजार रही होगी और कुछ अरसे बाद ज़ोया के यहाँ भी औलाद हो जाएगी। अब इस सारी कहानी में सोहा अकेली रह जाएगी। ये कहानी उन लोगों के लिए एक सबक है जो दूसरों का घर तबाह करने की कोशिश करते हैं। वो कभी अपना घर आबाद नहीं कर पाते। कई दफ़ा वो अपनी गलतियों से अपने आप को ख़राब कर लेते हैं या फिर कुदरत इनको सज़ा देती है। हब्स ड्रामे की कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हब्स ड्रामे की लास्ट एपिसोड में आपको दिखाया जाएगा कि आयशा का दिल उस वक़्त मोम हो जाएगा जब वो एक बच्चे को जन्म देगी। माँ बनने का एहसास इसको सब कुछ नज़रअंदाज करने पर मजबूर कर देगा, जिसकी वजह से वो बासित से बहुत दूर हो चुकी थी। आयशा जो पहले किसी की बात नहीं सुन रही थी, सब लोग इसे समझा रहे थे पर उस वक़्त इस पर कोई असर नहीं हो रहा था। लेकिन जब आयशा अपने हाथों में अपने नौमौलूद बच्चे को उठाएगी तो इसे अपने बच्चे के अलावा कुछ और नज़र नहीं आएगा और वो बच्चे की मोहब्बत में सब कुछ नज़रअंदाज करके बासित के साथ खुशी खुशी ज़िंदगी गुजारने के लिए राज़ी हो जाएगी। वो तलाक के कागजात जो बासित ने इसे दिए थे इनको फाड़ देगी। दूसरी तरफ बानो भी तलाल के साथ रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो जाएगी क्योंकि तलाल और ज़ैनब की भी आपस में नहीं बन रही। तलाल ज़ैनब को तलाक देकर बानो से शादी कर लेगा और तलाल का बच्चा भी बानो के साथ ही रहेगा। ज़ोया और आमिर की कहानी जो अभी तक अधूरी रह गई थी, इनके हालात को सही करने के लिए बासित आगे आएगा और आमिर और उसकी फैमिली को इस बात पर कायल कर लेगा कि वो ज़ोया को उसकी गलती के लिए माफ़ कर दें और ज़ोया भी आइंदा कुछ गलत ना करने का वादा करेगी और इस तरह सबकी हैप्पी फैमिली शुरू हो जाएगी। आखिर में दिखाया जाएगा कि बासित अपनी बीवी और बच्चे के साथ खुशो खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहा है। दूसरी तरफ बानो भी तलाल और उसके बच्चे के साथ अच्छी ज़िंदगी गुजार रही होगी और कुछ अरसे बाद ज़ोया के यहाँ भी औलाद हो जाएगी। अब इस सारी कहानी में सोहा अकेली रह जाएगी। ये कहानी उन लोगों के लिए एक सबक है जो दूसरों का घर तबाह करने की कोशिश करते हैं। वो कभी अपना घर आबाद नहीं कर पाते। कई दफ़ा वो अपनी गलतियों से अपने आप को ख़राब कर लेते हैं या फिर कुदरत इनको सज़ा देती है। हब्स ड्रामे की कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हब्स ड्रामे की लास्ट एपिसोड में आपको दिखाया जाएगा कि आयशा का दिल उस वक़्त मोम हो जाएगा जब वो एक बच्चे को जन्म देगी। माँ बनने का एहसास इसको सब कुछ नज़रअंदाज करने पर मजबूर कर देगा, जिसकी वजह से वो बासित से बहुत दूर हो चुकी थी। आयशा जो पहले किसी की बात नहीं सुन रही थी, सब लोग इसे समझा रहे थे पर उस वक़्त इस पर कोई असर नहीं हो रहा था। लेकिन जब आयशा अपने हाथों में अपने नौमौलूद बच्चे को उठाएगी
तो इसे अपने बच्चे के अलावा कुछ और नज़र नहीं आएगा और वो बच्चे की मोहब्बत में सब कुछ नज़र अंदाज करके बासित के साथ खुशी खुशी ज़िंदगी गुजारने के लिए राज़ी हो जाएगी। वो तलाक के कागजात जो बासित ने इसे दिए थे इनको फाड़ देगी। दूसरी तरफ बानो भी तलाल के साथ रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो जाएगी, क्योंकि तलाल और ज़ैनब की भी आपस में नहीं बन रही। तलाल ज़ैनब को तलाक देकर बानो से शादी कर लेगा और तलाल का बच्चा भी बानो के साथ ही रहेगा। जोया और आमिर की कहानी जो अभी तक अधूरी रह गई थी, इनके हालात को सही करने के लिए बासित आगे आएगा और आमिर और उसकी फैमिली को इस बात पर कायल कर लेगा कि वो जोया को उसकी गलती के लिए माफ़ कर दें और जोया भी आइंदा कुछ गलत ना करने का वादा करेगी और इस तरह सबकी हैप्पी फैमिली शुरू हो जाएगी। आखिर में दिखाया जाएगा कि बासित अपनी बीवी और बच्चे के साथ खुशो खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहा है। दूसरी तरफ बानो भी तलाल और उसके बच्चे के साथ अच्छी ज़िंदगी गुजार रही होगी और कुछ अरसे बाद जोया के यहाँ भी औलाद हो जाएगी। अब इस सारी कहानी में सोहा अकेली रह जाएगी। ये कहानी उन लोगों के लिए एक सबक है जो दूसरों का घर तबाह करने की कोशिश करते हैं। वो कभी अपना घर आबाद नहीं कर पाते। कई दफ़ा वो अपनी गलतियों से अपने आप को ख़राब कर लेते हैं या फिर कुदरत इनको सज़ा देती है। हब्स ड्रामे की कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हब्स ड्रामे की लास्ट एपिसोड में आपको दिखाया जाएगा कि आयशा का दिल उस वक्त मोम हो जाएगा जब वो एक बच्चे को जन्म देगी। माँ बनने का एहसास इसको सब कुछ नज़रअंदाज करने पर मजबूर कर देगा, जिसकी वजह से वो बासित से बहुत दूर हो चुकी थी। आयशा जो पहले किसी की बात नहीं सुन रही थी, सब लोग इसे समझा रहे थे, पर उस वक्त इस पर कोई असर नहीं हो रहा था। लेकिन जब आयशा अपने हाथों में अपने नौमौलूद बच्चे को उठाएगी तो इसे अपने बच्चे के अलावा कुछ और नज़र नहीं आएगा और वो बच्चे की मोहब्बत में सब कुछ नज़र अंदाज करके बासित के साथ खुशी खुशी ज़िंदगी गुजारने के लिए राज़ी हो जाएगी। वो तलाक के कागजात जो बासित ने इसे दिए थे इनको फाड़ देगी। दूसरी तरफ बानो भी तलाल के साथ रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो जाएगी, क्योंकि तलाल और ज़ैनब की भी आपस में नहीं बन रही। तलाल ज़ैनब को तलाक देकर बानो से शादी कर लेगा और तलाल का बच्चा भी बानो के साथ ही रहेगा। जोया और आमिर की कहानी जो अभी तक अधूरी रह गई थी, इनके हालात को सही करने के लिए बासित आगे आएगा और आमिर और उसकी फैमिली को इस बात पर कायल कर लेगा कि वो जोया को उसकी गलती के लिए माफ़ कर दें और जोया भी आइंदा कुछ गलत ना करने का वादा करेगी और इस तरह सबकी हैप्पी फैमिली शुरू हो जाएगी। आखिर में दिखाया जाएगा कि बासित अपनी बीवी और बच्चे के साथ खुशो खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहा है। दूसरी तरफ बानो भी तलाल और उसके बच्चे के साथ अच्छी ज़िंदगी गुजार रही होगी और कुछ अरसे बाद जोया के यहाँ भी औलाद हो जाएगी। अब इस सारी कहानी में सोहा अकेली रह जाएगी। ये कहानी उन लोगों के लिए एक सबक है जो दूसरों का घर तबाह करने की कोशिश करते हैं। वो कभी अपना घर आबाद नहीं कर पाते। कई दफ़ा वो अपनी गलतियों से अपने आप को ख़राब कर लेते हैं या फिर कुदरत इनको सज़ा देती है। हब्स ड्रामे की कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हब्स ड्रामे की लास्ट एपिसोड में आपको दिखाया जाएगा कि आयशा का दिल उस वक्त मोम हो जाएगा जब वो एक बच्चे को जन्म देगी। माँ बनने का एहसास इसको सब कुछ नज़रअंदाज करने पर मजबूर कर देगा, जिसकी वजह से वो बासित से बहुत दूर हो चुकी थी। आयशा जो पहले किसी की बात नहीं सुन रही थी, सब लोग इसे समझा रहे थे, पर उस वक्त इस पर कोई असर नहीं हो रहा था। लेकिन जब आयशा अपने हाथों में अपने नौमौलूद बच्चे को उठाएगी तो इसे अपने बच्चे के अलावा कुछ और नज़र नहीं आएगा और वो बच्चे की मोहब्बत में सब कुछ नज़र अंदाज करके बासित के साथ खुशी खुशी ज़िंदगी गुजारने के लिए राज़ी हो जाएगी।
وہ طلاق کے کاغذات جو باسط نے اسے دیے تھے ان کو پھاڑ دے گی۔ دوسری طرف بانو بھی طلال کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جائے گی، کیونکہ طلال اور زینب کی بھی آپس میں نہیں بن رہی۔ طلال زینب کو طلاق دے کر بانو سے شادی کر لے گا اور طلال کا بچہ بھی بانو کے ساتھ ہی رہے گا۔ زویا اور عامر کی کہانی جو ابھی تک ادھوری رہ گئی تھی، ان کے حالات کو صحیح کرنے کے لیے باسط آگے آئے گا اور عامر اور اس کی فیملی کو اس بات پر قائل کر لے گا کہ وہ زویا کو اس کی غلطی کے لیے معاف کر دیں، اور زویا بھی آئندہ کچھ غلط نہ کرنے کا وعدہ کرے گی، اور اس طرح سب کی ہیپی فیملی شروع ہو جائے گی۔ آخر میں دکھایا جائے گا کہ باسط اپنی بیوی اور بچے کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہا ہے۔ دوسری طرف بانو بھی طلال اور اس کے بچے کے ساتھ اچھی زندگی گزار رہی ہوگی، اور کچھ عرصے بعد زویا کے ہاں بھی اولاد ہو جائے گی۔ اب اس ساری کہانی میں سوہا اکیلی رہ جائے گی۔ یہ کہانی ان لوگوں کے لیے ایک سبق ہے جو دوسروں کا گھر تباہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ کبھی اپنا گھر آباد نہیں کر پاتے، کئی دفعہ وہ اپنی غلطیوں سے اپنے آپ کو خراب کر لیتے ہیں، یا پھر قدرت ان کو سزا دیتی ہے۔ ہبس ڈرامے کی کہانی آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ہبس ڈرامے کی لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو دکھایا جائے گا کہ عائشہ کا دل اس وقت موم ہو جائے گا جب وہ ایک بچے کو جنم دے گی۔ ماں بننے کا احساس اس کو سب کچھ نظر انداز کرنے پر مجبور کر دے گا، جس کی وجہ سے وہ باسط سے بہت دور ہو چکی تھی۔ عائشہ جو پہلے کسی کی بات نہیں سن رہی تھی، سب لوگ اسے سمجھا رہے تھے، پر اس وقت اس پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ لیکن جب عائشہ اپنے ہاتھوں میں اپنے نومولود بچے کو اٹھائے گی تو اسے اپنے بچے کے علاوہ کچھ اور نظر نہیں آئے گا، اور وہ بچے کی محبت میں سب کچھ نظر انداز کر کے باسط کے ساتھ خوشی خوشی زندگی گزارنے کے لیے راضی ہو جائے گی۔ وہ طلاق کے کاغذات جو باسط نے اسے دیے تھے ان کو پھاڑ دے گی۔ دوسری طرف بانو بھی طلال کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جائے گی، کیونکہ طلال اور زینب کی بھی آپس میں نہیں بن رہی۔ طلال زینب کو طلاق دے کر بانو سے شادی کر لے گا اور طلال کا بچہ بھی بانو کے ساتھ ہی رہے گا۔ زویا اور عامر کی کہانی جو ابھی تک ادھوری رہ گئی تھی، ان کے حالات کو صحیح کرنے کے لیے باسط آگے آئے گا اور عامر اور اس کی فیملی کو اس بات پر قائل کر لے گا کہ وہ زویا کو اس کی غلطی کے لیے معاف کر دیں، اور زویا بھی آئندہ کچھ غلط نہ کرنے کا وعدہ کرے گی، اور اس طرح سب کی ہیپی فیملی شروع ہو جائے گی۔ آخر میں دکھایا جائے گا کہ باسط اپنی بیوی اور بچے کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہا ہے۔ دوسری طرف بانو بھی طلال اور اس کے بچے کے ساتھ اچھی زندگی گزار رہی ہوگی، اور کچھ عرصے بعد زویا کے ہاں بھی اولاد ہو جائے گی۔ اب اس ساری کہانی میں سوہا اکیلی رہ جائے گی۔ یہ کہانی ان لوگوں کے لیے ایک سبق ہے جو دوسروں کا گھر تباہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ کبھی اپنا گھر آباد نہیں کر پاتے، کئی دفعہ وہ اپنی غلطیوں سے اپنے آپ کو خراب کر لیتے ہیں، یا پھر قدرت ان کو سزا دیتی ہے۔ ہبس ڈرامے کی کہانی آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ہبس ڈرامے کی لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو دکھایا جائے گا کہ عائشہ کا دل اس وقت موم ہو جائے گا جب وہ ایک بچے کو جنم دے گی۔ ماں بننے کا احساس اس کو سب کچھ نظر انداز کرنے پر مجبور کر دے گا، جس کی وجہ سے وہ باسط سے بہت دور ہو چکی تھی۔ عائشہ جو پہلے کسی کی بات نہیں سن رہی تھی، سب لوگ اسے سمجھا رہے تھے، پر اس وقت اس پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ لیکن جب عائشہ اپنے ہاتھوں میں اپنے نومولود بچے کو اٹھائے گی تو اسے اپنے بچے کے علاوہ کچھ اور نظر نہیں آئے گا، اور وہ بچے کی محبت میں سب کچھ نظر انداز کر کے باسط کے ساتھ خوشی خوشی زندگی گزارنے کے لیے راضی ہو جائے گی۔ وہ طلاق کے کاغذات جو باسط نے اسے دیے تھے ان کو پھاڑ دے گی۔ دوسری طرف بانو بھی طلال کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جائے گی،
کیونکہ طلال اور زینب کی بھی آپس میں نہیں بن رہی۔ طلال زینب کو طلاق دے کر بانو سے شادی کر لے گا اور طلال کا بچہ بھی بانو کے ساتھ ہی رہے گا۔ زویا اور عامر کی کہانی جو ابھی تک ادھوری رہ گئی تھی، ان کے حالات کو صحیح کرنے کے لیے باسط آگے آئے گا اور عامر اور اس کی فیملی کو اس بات پر قائل کر لے گا کہ وہ زویا کو اس کی غلطی کے لیے معاف کر دیں، اور زویا بھی آئندہ کچھ غلط نہ کرنے کا وعدہ کرے گی، اور اس طرح سب کی ہیپی فیملی شروع ہو جائے گی۔ آخر میں دکھایا جائے گا کہ باسط اپنی بیوی اور بچے کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہا ہے۔ دوسری طرف بانو بھی طلال اور اس کے بچے کے ساتھ اچھی زندگی گزار رہی ہوگی، اور کچھ عرصے بعد زویا کے ہاں بھی اولاد ہو جائے گی۔ اب اس ساری کہانی میں سوہا اکیلی رہ جائے گی۔ یہ کہانی ان لوگوں کے لیے ایک سبق ہے جو دوسروں کا گھر تباہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ کبھی اپنا گھر آباد نہیں کر پاتے، کئی دفعہ وہ اپنی غلطیوں سے اپنے آپ کو خراب کر لیتے ہیں، یا پھر قدرت ان کو سزا دیتی ہے۔ ہبس ڈرامے کی کہانی آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ہبس ڈرامے کی لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو دکھایا جائے گا کہ عائشہ کا دل اس وقت موم ہو جائے گا جب وہ ایک بچے کو جنم دے گی۔ ماں بننے کا احساس اس کو سب کچھ نظر انداز کرنے پر مجبور کر دے گا، جس کی وجہ سے وہ باسط سے بہت دور ہو چکی تھی۔ عائشہ جو پہلے کسی کی بات نہیں سن رہی تھی، سب لوگ اسے سمجھا رہے تھے، پر اس وقت اس پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ لیکن جب عائشہ اپنے ہاتھوں میں اپنے نومولود بچے کو اٹھائے گی تو اسے اپنے بچے کے علاوہ کچھ اور نظر نہیں آئے گا، اور وہ بچے کی محبت میں سب کچھ نظر انداز کر کے باسط کے ساتھ خوشی خوشی زندگی گزارنے کے لیے راضی ہو جائے گی۔ وہ طلاق کے کاغذات جو باسط نے اسے دیے تھے ان کو پھاڑ دے گی۔ دوسری طرف بانو بھی طلال کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جائے گی، کیونکہ طلال اور زینب کی بھی آپس میں نہیں بن رہی۔ طلال زینب کو طلاق دے کر بانو سے شادی کر لے گا اور طلال کا بچہ بھی بانو کے ساتھ ہی رہے گا۔ زویا اور عامر کی کہانی جو ابھی تک ادھوری رہ گئی تھی، ان کے حالات کو صحیح کرنے کے لیے باسط آگے آئے گا اور عامر اور اس کی فیملی کو اس بات پر قائل کر لے گا کہ وہ زویا کو اس کی غلطی کے لیے معاف کر دیں، اور زویا بھی آئندہ کچھ غلط نہ کرنے کا وعدہ کرے گی، اور اس طرح سب کی ہیپی فیملی شروع ہو جائے گی۔ آخر میں دکھایا جائے گا کہ باسط اپنی بیوی اور بچے کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہا ہے۔ دوسری طرف بانو بھی طلال اور اس کے بچے کے ساتھ اچھی زندگی گزار رہی ہوگی، اور کچھ عرصے بعد زویا کے ہاں بھی اولاد ہو جائے گی۔ اب اس ساری کہانی میں سوہا اکیلی رہ جائے گی۔ یہ کہانی ان لوگوں کے لیے ایک سبق ہے جو دوسروں کا گھر تباہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ کبھی اپنا گھر آباد نہیں کر پاتے، کئی دفعہ وہ اپنی غلطیوں سے اپنے آپ کو خراب کر لیتے ہیں، یا پھر قدرت ان کو سزا دیتی ہے۔ ہبس ڈرامے کی کہانی آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ہبس ڈرامے کی لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو دکھایا جائے گا کہ عائشہ کا دل اس وقت موم ہو جائے گا جب وہ ایک بچے کو جنم دے گی۔ ماں بننے کا احساس اس کو سب کچھ نظر انداز کرنے پر مجبور کر دے گا، جس کی وجہ سے وہ باسط سے بہت دور ہو چکی تھی۔ عائشہ جو پہلے کسی کی بات نہیں سن رہی تھی، سب لوگ اسے سمجھا رہے تھے، پر اس وقت اس پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ لیکن جب عائشہ اپنے ہاتھوں میں اپنے نومولود بچے کو اٹھائے گی تو اسے اپنے بچے کے علاوہ کچھ اور نظر نہیں آئے گا، اور وہ بچے کی محبت میں سب کچھ نظر انداز کر کے باسط کے ساتھ خوشی خوشی زندگی گزارنے کے لیے راضی ہو جائے گی۔ وہ طلاق کے کاغذات جو باسط نے اسے دیے تھے ان کو پھاڑ دے گی۔ دوسری طرف بانو بھی طلال کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جائے گی، کیونکہ طلال اور زینب کی بھی آپس میں نہیں بن رہی۔ طلال زینب کو طلاق دے کر بانو سے شادی کر لے گا اور طلال کا بچہ بھی
बानो के साथ ही रहेगा। जोया और आमिर की कहानी जो अभी तक अधूरी रह गई थी, इनके हालात को सही करने के लिए बासित आगे आएगा और आमिर और उसकी फैमिली को इस बात पर कायल कर लेगा कि वो जोया को उसकी गलती के लिए माफ़ कर दें और जोया भी आइंदा कुछ गलत ना करने का वादा करेगी और इस तरह सबकी हैप्पी फैमिली शुरू हो जाएगी। आखिर में दिखाया जाएगा कि बासित अपनी बीवी और बच्चे के साथ खुशो खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहा है। दूसरी तरफ बानो भी तलाल और उसके बच्चे के साथ अच्छी ज़िंदगी गुजार रही होगी और कुछ अरसे बाद जोया के यहाँ भी औलाद हो जाएगी। अब इस सारी कहानी में सोहा अकेली रह जाएगी। ये कहानी उन लोगों के लिए एक सबक है जो दूसरों का घर तबाह करने की कोशिश करते हैं। वो कभी अपना घर आबाद नहीं कर पाते। कई दफ़ा वो अपनी गलतियों से अपने आप को ख़राब कर लेते हैं या फिर कुदरत इनको सज़ा देती है। हब्स ड्रामे की कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हब्स ड्रामे की लास्ट एपिसोड में आपको दिखाया जाएगा कि आयशा का दिल उस वक्त मोम हो जाएगा जब वो एक बच्चे को जन्म देगी। माँ बनने का एहसास इसको सब कुछ नज़रअंदाज करने पर मजबूर कर देगा, जिसकी वजह से वो बासित से बहुत दूर हो चुकी थी। आयशा जो पहले किसी की बात नहीं सुन रही थी, सब लोग इसे समझा रहे थे, पर उस वक्त इस पर कोई असर नहीं हो रहा था। लेकिन जब आयशा अपने हाथों में अपने नौमौलूद बच्चे को उठाएगी तो इसे अपने बच्चे के अलावा कुछ और नज़र नहीं आएगा और वो बच्चे की मोहब्बत में सब कुछ नज़रअंदाज करके बासित के साथ खुशी खुशी ज़िंदगी गुजारने के लिए राज़ी हो जाएगी। वो तलाक के कागजात जो बासित ने इसे दिए थे इनको फाड़ देगी। दूसरी तरफ बानो भी तलाल के साथ रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो जाएगी, क्योंकि तलाल और ज़ैनब की भी आपस में नहीं बन रही। तलाल ज़ैनब को तलाक देकर बानो से शादी कर लेगा और तलाल का बच्चा भी बानो के साथ ही रहेगा। जोया और आमिर की कहानी जो अभी तक अधूरी रह गई थी, इनके हालात को सही करने के लिए बासित आगे आएगा और आमिर और उसकी फैमिली को इस बात पर कायल कर लेगा कि वो जोया को उसकी गलती के लिए माफ़ कर दें और जोया भी आइंदा कुछ गलत ना करने का वादा करेगी और इस तरह सबकी हैप्पी फैमिली शुरू हो जाएगी। आखिर में दिखाया जाएगा कि बासित अपनी बीवी और बच्चे के साथ खुशो खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहा है। दूसरी तरफ बानो भी तलाल और उसके बच्चे के साथ अच्छी ज़िंदगी गुजार रही होगी और कुछ अरसे बाद जोया के यहाँ भी औलाद हो जाएगी। अब इस सारी कहानी में सोहा अकेली रह जाएगी। ये कहानी उन लोगों के लिए एक सबक है जो दूसरों का घर तबाह करने की कोशिश करते हैं। वो कभी अपना घर आबाद नहीं कर पाते। कई दफ़ा वो अपनी गलतियों से अपने आप को ख़राब कर लेते हैं या फिर कुदरत इनको सज़ा देती है। हब्स ड्रामे की कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हब्स ड्रामे की लास्ट एपिसोड में आपको दिखाया जाएगा कि आयशा का दिल उस वक्त मोम हो जाएगा जब वो एक बच्चे को जन्म देगी। माँ बनने का एहसास इसको सब कुछ नज़रअंदाज करने पर मजबूर कर देगा, जिसकी वजह से वो बासित से बहुत दूर हो चुकी थी। आयशा जो पहले किसी की बात नहीं सुन रही थी, सब लोग इसे समझा रहे थे, पर उस वक्त इस पर कोई असर नहीं हो रहा था। लेकिन जब आयशा अपने हाथों में अपने नौमौलूद बच्चे को उठाएगी तो इसे अपने बच्चे के अलावा कुछ और नज़र नहीं आएगा और वो बच्चे की मोहब्बत में सब कुछ नज़रअंदाज करके बासित के साथ खुशी खुशी ज़िंदगी गुजारने के लिए राज़ी हो जाएगी। वो तलाक के कागजात जो बासित ने इसे दिए थे इनको फाड़ देगी। दूसरी तरफ बानो भी तलाल के साथ रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो जाएगी, क्योंकि तलाल और ज़ैनब की भी आपस में नहीं बन रही। तलाल ज़ैनब को तलाक देकर बानो से शादी कर लेगा और तलाल का बच्चा भी बानो के साथ ही रहेगा। जोया और आमिर की कहानी जो अभी तक अधूरी रह गई थी, इनके हालात को सही करने के लिए बासित आगे आएगा और आमिर
اور اس کی فیملی کو اس بات پر قائل کر لے گا کہ وہ زویا کو اس کی غلطی کے لیے معاف کر دیں، اور زویا بھی آئندہ کچھ غلط نہ کرنے کا وعدہ کرے گی، اور اس طرح سب کی ہیپی فیملی شروع ہو جائے گی۔ آخر میں دکھایا جائے گا کہ باسط اپنی بیوی اور بچے کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہا ہے۔ دوسری طرف بانو بھی طلال اور اس کے بچے کے ساتھ اچھی زندگی گزار رہی ہوگی، اور کچھ عرصے بعد زویا کے ہاں بھی اولاد ہو جائے گی۔ اب اس ساری کہانی میں سوہا اکیلی رہ جائے گی۔ یہ کہانی ان لوگوں کے لیے ایک سبق ہے جو دوسروں کا گھر تباہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ کبھی اپنا گھر آباد نہیں کر پاتے، کئی دفعہ وہ اپنی غلطیوں سے اپنے آپ کو خراب کر لیتے ہیں، یا پھر قدرت ان کو سزا دیتی ہے۔ ہبس ڈرامے کی کہانی آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ہبس ڈرامے کی لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو دکھایا جائے گا کہ عائشہ کا دل اس وقت موم ہو جائے گا جب وہ ایک بچے کو جنم دے گی۔ ماں بننے کا احساس اس کو سب کچھ نظر انداز کرنے پر مجبور کر دے گا، جس کی وجہ سے وہ باسط سے بہت دور ہو چکی تھی۔ عائشہ جو پہلے کسی کی بات نہیں سن رہی تھی، سب لوگ اسے سمجھا رہے تھے، پر اس وقت اس پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ لیکن جب عائشہ اپنے ہاتھوں میں اپنے نومولود بچے کو اٹھائے گی تو اسے اپنے بچے کے علاوہ کچھ اور نظر نہیں آئے گا، اور وہ بچے کی محبت میں سب کچھ نظر انداز کر کے باسط کے ساتھ خوشی خوشی زندگی گزارنے کے لیے راضی ہو جائے گی۔ وہ طلاق کے کاغذات جو باسط نے اسے دیے تھے ان کو پھاڑ دے گی۔ دوسری طرف بانو بھی طلال کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جائے گی، کیونکہ طلال اور زینب کی بھی آپس میں نہیں بن رہی۔ طلال زینب کو طلاق دے کر بانو سے شادی کر لے گا، اور طلال کا بچہ بھی بانو کے ساتھ ہی رہے گا۔ زویا اور عامر کی کہانی جو ابھی تک ادھوری رہ گئی تھی، ان کے حالات کو صحیح کرنے کے لیے باسط آگے آئے گا، اور عامر اور اس کی فیملی کو اس بات پر قائل کر لے گا کہ وہ زویا کو اس کی غلطی کے لیے معاف کر دیں، اور زویا بھی آئندہ کچھ غلط نہ کرنے کا وعدہ کرے گی، اور اس طرح سب کی ہیپی فیملی شروع ہو جائے گی۔ آخر میں دکھایا جائے گا کہ باسط اپنی بیوی اور بچے کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہا ہے۔ دوسری طرف بانو بھی طلال اور اس کے بچے کے ساتھ اچھی زندگی گزار رہی ہوگی، اور کچھ عرصے بعد زویا کے ہاں بھی اولاد ہو جائے گی۔ اب اس ساری کہانی میں سوہا اکیلی رہ جائے گی۔ یہ کہانی ان لوگوں کے لیے ایک سبق ہے جو دوسروں کا گھر تباہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ کبھی اپنا گھر آباد نہیں کر پاتے، کئی دفعہ وہ اپنی غلطیوں سے اپنے آپ کو خراب کر لیتے ہیں، یا پھر قدرت ان کو سزا دیتی ہے۔ ہبس ڈرامے کی کہانی آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ہبس ڈرامے کی لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو دکھایا جائے گا کہ عائشہ کا دل اس وقت موم ہو جائے گا جب وہ ایک بچے کو جنم دے گی۔ ماں بننے کا احساس اس کو سب کچھ نظر انداز کرنے پر مجبور کر دے گا، جس کی وجہ سے وہ باسط سے بہت دور ہو چکی تھی۔ عائشہ جو پہلے کسی کی بات نہیں سن رہی تھی، سب لوگ اسے سمجھا رہے تھے، پر اس وقت اس پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ لیکن جب عائشہ اپنے ہاتھوں میں اپنے نومولود بچے کو اٹھائے گی تو اسے اپنے بچے کے علاوہ کچھ اور نظر نہیں آئے گا، اور وہ بچے کی محبت میں سب کچھ نظر انداز کر کے باسط کے ساتھ خوشی خوشی زندگی گزارنے کے لیے راضی ہو جائے گی۔ وہ طلاق کے کاغذات جو باسط نے اسے دیے تھے ان کو پھاڑ دے گی۔ دوسری طرف بانو بھی طلال کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جائے گی، کیونکہ طلال اور زینب کی بھی آپس میں نہیں بن رہی۔ طلال زینب کو طلاق دے کر بانو سے شادی کر لے گا، اور طلال کا بچہ بھی بانو کے ساتھ ہی رہے گا۔ زویا اور عامر کی کہانی جو ابھی تک ادھوری رہ گئی تھی، ان کے حالات کو صحیح کرنے کے لیے باسط آگے آئے گا، اور عامر اور اس کی فیملی کو اس بات پر قائل کر لے گا کہ وہ زویا کو اس کی غلطی کے لیے معاف کر دیں، اور زویا بھی آئندہ کچھ غلط نہ کرنے کا وعدہ کرے گی،
اور اس طرح سب کی ہیپی فیملی شروع ہو جائے گی۔ آخر میں دکھایا جائے گا کہ باسط اپنی بیوی اور بچے کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہا ہے۔ دوسری طرف بانو بھی طلال اور اس کے بچے کے ساتھ اچھی زندگی گزار رہی ہوگی، اور کچھ عرصے بعد زویا کے ہاں بھی اولاد ہو جائے گی۔ اب اس ساری کہانی میں سوہا اکیلی رہ جائے گی۔ یہ کہانی ان لوگوں کے لیے ایک سبق ہے جو دوسروں کا گھر تباہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ کبھی اپنا گھر آباد نہیں کر پاتے۔ کئی دفعہ وہ اپنی غلطیوں سے اپنے آپ کو خراب کر لیتے ہیں، یا پھر قدرت ان کو سزا دیتی ہے۔ ہبس ڈرامے کی کہانی آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ہبس ڈرامے کی لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو دکھایا جائے گا کہ عائشہ کا دل اس وقت موم ہو جائے گا جب وہ ایک بچے کو جنم دے گی۔ ماں بننے کا احساس اس کو سب کچھ نظر انداز کرنے پر مجبور کر دے گا، جس کی وجہ سے وہ باسط سے بہت دور ہو چکی تھی۔ عائشہ جو پہلے کسی کی بات نہیں سن رہی تھی، سب لوگ اسے سمجھا رہے تھے، پر اس وقت اس